बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका शुक्रिया कि आप लोग इतने शॉर्ट नोटिस पर यहाँ आ गए बिलावल हाउस। पहले तो मैं ये बताती चलूँ कि आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकज़ी कोर कमेटी का इजलास था बिलावल हाउस में, जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने की सदारत में हुआ है। जूम पर हुआ है, आधा हाइब्रिड मीटिंग थी क्योंकि ज़्यादातर जितने भी सूबे के सुदूर हैं हमारे सब मौजूद थे, कुछ जूम पे कुछ यहाँ पे। और आला क़यादत ने पहले तो इस वक्त जो मुल्क में सूरत हाल है उसका जायज़ा लिया, और सबसे पहले मैं ये कहूँगी कि जो कल का जजमेंट आया है, वर्डिक्ट आया है, इलेक्शन को बर वक्त फरवरी 8 को रखने, टाइम पर रखने पर हम सब ने सताइश का इजहार किया। चेयरमैन बिलावल ने बार बार मुतालबा किया था, आपको याद होगा तसलसल से, कि ये इलेक्शन वक्त पर होना चाहिए। उन्होंने ये कोर मैसेज अपना हर कन्वेंशन में, हर इजलास में रखा और कौम के सामने अटल एक मौक़िफ़ रखा कि जी हम चाहते हैं कि इलेक्शन वक्त पर हो, इसमें कोई ताख़ीर ना हो और कोई हरबे ना इस्तेमाल किए जाएं। लेवल प्लेइंग फील्ड की भी मुस्तकिल मिजाजी से बात हुई है। तो जब ये फैसला हुआ उसके हवाले से चेयरमैन ने इसको वेलकम किया, पीपल्स पार्टी ने वेलकम किया। और आपको ये भी याद दिलाती चलूँ आपके तवस्सुत से सबको कि पीपल्स जब सारी तंजीमें या तो चुप थीं या कोई अभाम इस सिचुएशन में लाना चाहती थी या राय फरार ढूंढ रही थी इलेक्शन से, पीपल्स पार्टी तो ऑलरेडी मैदान में है। आपने देखा चेयरमैन की कन्वेंशन शुरू हो गए हैं और हर रोज ऑलमोस्ट उनका बार बार अवाम से अवामी राब्ता कैंपेन जो शुरू हो जाती है और थोड़ी सरगर्मी में मोमेंटम ला रही है, एक तसलसल ला रही है, एक माहौल बना रही है। तो पीपल्स पार्टी के पार्लियामेंट्री बोर्ड भी बैठने शुरू हो चुके हैं काफ़ी दिनों से, और आज कोर कमेटी की इजलास इसलिए हुआ था जी बेटा, वो ये कि ना सिर्फ हम खैर मकदम करें लेकिन अपनी कैंपेन का फॉर्मली हम अनाउंस कर दें। हमारी सारी प्रोसेस भी शुरू हो गई है। इलेक्शन शेड्यूल जब रात को आ गया तो उसको वेलकम करने के बाद हमारे तो पहिए मोशन में आ चुके हैं। चेयरमैन बिलावल चारों सूबों में बजाते खुद कैंपेन करेंगे, मुतहर्रिक करेंगे अवाम को। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मंशूर और जो अवाम दोस्त मौक़िफ़ है पीपल्स पार्टी का, जो सबसे मुनफरिद है, उसकी बात करेंगे। और ये भी आप देखते चलें कि अब जो सूरत हाल है उसमें वो हमने हमेशा कैंपेन की शुरुआत और आखिर बताई है, लेकिन अभी 27 दिसंबर को फैसला हुआ है बीबी शहीद की बरसी पर, वहाँ गड़ी खुदा बख्श से ये कैंपेन का इनेकाद होगा और चेयरमैन बिलावल उसको वहाँ से शुरू करेंगे और फिर हर सूबे से होते हुए जितना वक्त बिल्कुल मौसूल है तब तक ये कैंपेन जारी रहेगी। और मैं समझती हूँ चेयरमैन बिलावल और हम सब ने आज उनको भी मुबारकबाद दी कि वो मुस्तहिक़ हैं इस मुबारकबाद के कि उन्होंने इतनी मुस्तकिल मिजाजी के साथ ये कैंपेन रखी और ये दबाव रखा कि इलेक्शन वक्त पर हो। आपको पता है कितना अभाम था, कितनी एक्सक्यूजेस की जा रही थी, कितनी बातें की जा रही थी, कभी सर्दी कभी गर्मी कभी कुछ। तो अब तो ये सूरत हाल है कि अब इशू सेटल हो गया है और अब अवाम के मसले मसाइल, तक़वियत देना, महंगाई का जो बहुत सबसे बड़ा तूफ़ानी एक मसला बना हुआ है, उसके हवाले से ज़ाहिर है उनके मंशूर में भी बातें होंगी और उनकी तकारीर में और उनकी कैंपेन में। इस हवाले से हर सूबे ने अपनी अपनी तजावीज़ दी हैं कि हम यहाँ और सबसे ज़्यादा प्रेशर है हर तरफ से कि चेयरमैन पहुँचें, वहाँ जलसे करें। बार एसोसिएशंस को भी एड्रेस करना शुरू कर चुके हैं चेयरमैन साहब। कन्वेंशंस तो हमारे खैबर पख्तूनख्वा से शुरू हो चुके हैं, ये आपने देखा। तो फिर मैं कहूँगी इसका सहरा इस इलेक्शन का चीफ जस्टिस का वो तो ज़रूर फैसला है और वो भी सताइश के मुस्तहिक़ हैं, लेकिन चेयरमैन बिलावल की ही कारकर्दगी और उसूली मौक़िफ़ की वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपना बिल्कुल एक हरावल दस्ते का किरदार अदा किया हुआ है
اور اب میں گزارش کروں گی ہماری انفارمیشن سیکرٹری شازیہ مری سے کہ وہ کوئی ڈیٹیلز بھی فراہم کریں. جی بہت شکریہ. میرا خیال ہے شہری رحمان صاحبہ نے مفصل جو بیان ہے اس میٹنگ کے حوالے سے وہ آپ سے شیئر کیا، اور یقیناً جیسے ہی پاکستان میں جنرل الیکشنز کا تاریخ کے بعد شیڈول اناؤنس ہوا، تو اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جس نے کہ اپنی پاکستان لیول کی میٹنگ بلائی ہے، اور جس طریقے سے بتایا گیا ہے کہ لیڈرشپ خود موجود تھی، تمام صوبوں کے صدور اور جو ہماری ٹیم ہے پاکستان کی، ہم تمام لوگ اس ہائیبرڈ میٹنگ کے اندر موجود تھے، بلکہ بلوچستان کے ساتھی یہاں پر بھی آئے ہوئے تھے. تو یہ سیریسنس ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی. ہم کسی کی سیریسنس کو ڈاؤٹ نہیں کرتے، لیکن چونکہ ہم دیکھتے نہیں ہیں اس طرح کی سیریسنس کسی اور جماعت کی جانب سے، تو یقیناً ہمیں تشویش بھی ہوتی ہے. لیکن ہم چونکہ جمہوری جماعت ہیں، الیکشن پروسیس پر گہرا یقین رکھتے ہیں، اور آج کی یہ میٹنگ یوں بھی بروقت تھی کہ جس طریقے سے شہری صاحبہ نے فرمایا کہ ایک انسرٹنٹی کی کیفیت تھی، لیکن اس کے بعد اسکیڈول کو ہم نے ویلکم کیا. کل جس طریقے سے آیا، پھر ایک مرتبہ اعلیٰ عدلیہ کی اس میں جو کوشش ہے وہ سامنے آئی ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جو بنیادی ذمہ داری ہے، آئینی ذمہ داری ہے، الیکشن کے انعقاد کو جو ہے وہ شفافیت کے ساتھ ممکن کرنا، یہ ان کی مین ذمہ داری ہے. لیکن شکر گزار ہے کہ عدالت نے اس میں ہماری بھی ایک مدد ہو جاتی ہے، کیونکہ الیکشن کے لیے ہم ایک تسلسل سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. پہلے تاریخ کی ڈیمانڈ کی، خیر سے تاریخ آئی، اور اس کے بعد ہم نے شیڈیول کی بات کی، جو کہ 54 ڈیز پہلے آنا ضروری ہوتا ہے قانونی طور پر. تو یہ کوئی پیپلز پارٹی کی عجیب درخواست یا ڈیمانڈ نہیں تھی، یہ قانونی کچھ پہلو تھے جس کی روشنی میں اس چیز کو سامنے آنا تھا. بہرحال ہمیں اور بھی چیزوں پر تھوڑی بہت تشویش ہے. جس طریقے سے پنجاب کے اندر ہمیں کمپلینز آ رہی ہیں کہ من پسند ٹرانسفر پوسٹنگز ہو رہی ہیں اور وہاں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی ہے، تو یہ ایک ہمارا شکوہ ہے. لیکن پھر بھی ہم چاہتے ہیں کہ الیکشن پروسیس میں کوئی بھی روڑے نہ اٹکائے، اسی لیے ہم نے اس اسکیڈول کی اناؤنسمنٹ کو ویلکم کیا ہے. جس طریقے سے بتایا گیا کہ 27 تاریخ کو ہم آفیشیلی کیمپین کا آغاز کریں گے. یوں تو ہم کیمپین موڈ میں ہیں، ہم ہی ہیں کیمپین موڈ میں اس وقت. آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کے ہر کونے میں، ہر صوبے میں، ہر ضلع میں. اور اس کے علاوہ ہم آپ لوگوں کے توسط سے پاکستان کی عوام کو یہ ضرور پیغام دیں گے، پاکستان پیپلز پارٹی کا، پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین کا، کہ آئیے ہمیں جوائن کیجئے، اس جمہوری عمل کو مضبوط بنائیے، ہمارا انتخاب کیجئے، ہمیں یہ موقع فراہم کریں کہ ہم پاکستان کی عوام کی نیشنل لیول پر خدمت کر سکیں. جو ترقی سندھ میں ہوئی ہے، جو منفرد کام سندھ میں ہوئے ہیں، اس کو پورے پاکستان میں پھیلانے کا وقت آ چکا ہے. یقیناً یہ ایک بڑا چیلنج ہوگا، اور اسی لیے ہم چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ لوگ پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ پر اعتماد کا اظہار کریں، اپنے ووٹ کو صحیح جگہ کاسٹ کریں گے تو اپنے اور اپنے بچوں کے مستقبل کو بہتر بنانے میں جو ہے وہ کارآمد ثابت ہوگا ان کا یہ فیصلہ. تو آپ لوگوں کے توسط سے یہ بھی ہم چاہیں گے کہ آج ہماری لیڈرشپ جس طریقے سے موبلائزیشن کیمپین کو بھی ڈسکس کر رہی تھی، تو آگے بھی آپ لوگوں کے ساتھ وقتاً فوقتاً مختلف مواقعوں پر ملاقات ہوتی رہے گی. یہاں ہوگی، الگ صوبوں میں ہوگی، تمام اضلاع ڈویژنز پہ ہوگی. لیکن اب جو مومنٹم ہے وہ اور زیادہ تیز ہونے جا رہا ہے. آپ نے کچھ شرجیل صاحب کا نہیں ہے، شرجیل صاحب. شکریہ جناب. جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ ہماری سینئر لیڈرشپ نے آپ کو بتایا کہ آج پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک اہم اجلاس کیا، چیئرمین بلاول مرزا صاحب نے، اور اس میں انہوں نے پورے پاکستان سے پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ جو تھی، سینٹرل لیڈرشپ، اس نے شرکت کی، اور بہت ہی اہم نکات پر جو بھی الیکشن کی ڈیولپمنٹ اور الیکشن کے شیڈول پہ بات ہوئی. پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت ملک میں واحد جماعت ہے
واحد سیاسی جماعت ہے جس نے الیکشن پہ زور دیا کہ الیکشن وقت پہ ہو, الیکشن پوسٹپون نہ ہو. باقی جتنی بھی مرکزی جماعتیں دوسری پارٹیز کی تھی, آپ نے ان کے رویے سے, ان کی باڈی لینگویج سے دیکھا کہ وہ الیکشن سے بھاگ رہے تھے. واحد پیپلز پارٹی تھی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب, جو کہ ڈور ٹو ڈور جا رہے تھے, ہر ضلع میں جا کے, پنجاب میں بھی گئے, خیبر پختونخوا میں بھی گئے, بلوچستان میں بھی گئے, انہوں نے ورکرز کنونشن کیے, اور اس کا مقصد یہی تھا کہ عوام کو جو ان کا ڈیموکریٹک رائٹ ہے کہ وہ اپنی مرضی سے اپنے من پسند لوگوں کو چن سکیں اور وہ مستقبل میں ان کا فیصلہ کر سکیں. تو واحد پیپلز پارٹی تھی. کچھ جماعتوں نے ہائی کورٹوں میں جا کے پٹیشنیں ڈالی کہ کوئی بہانہ ملے راہ فرار کا. کچھ جماعتوں کے طرز عمل سے ہی لگ رہا تھا کہ وہ الیکشن سے عوام میں اپنی مقبولیت کھو چکی ہیں. اور پیپلز پارٹی جو کہ واحد پاکستان کی جماعت ہے, آج بھی یہ بات آئی سامنے, پاکستان کی واحد جماعت ہے جس نے جو بھی منشور انتخابات میں دیے وہ پورے کیے. اور پیپلز پارٹی کے منشور, لوگ منشور دیتے ہیں صرف عوام سے ووٹوں کے لیے. کچھ لوگوں نے لاکھوں نوکریوں کی بات کی, لاکھوں گھروں کی بات کی. کچھ لوگوں نے لوگوں کو غلط قسم میں کہا کہ جی ملک سے لوڈ شیڈنگ بھی ختم ہو چکی تھی, جو کہ آپ یہاں سارے سندھ کے بات یہ پتا ہے کہ پاکستان میں پچھلے 40-50 سال میں کوئی ایک بھی ایسا دن نہیں جہاں لوڈ شیڈنگ ختم ہوئی ہو. تو لوگ صرف جھوٹ بیچ رہے ہیں, یا کچھ پولیٹیکل پارٹیز جو پیپلز پارٹی کے کارنامے وہ اپنے کھاتے میں ڈال کے آگے اپنی کیمپین چلا رہے ہیں. کوئی پارٹی کہتی ہے کہ ایٹم بم ہم نے بنایا, کوئی پارٹی کہتی ہے کہ جی سی پیک ہم نے کروایا. تو باقی ساری پولیٹیکل پارٹیز جھوٹ کی بنا پر, غلط پروپیگنڈا کی بنا پر لوگوں کو بھڑکانے کی کوشش کر رہی ہے. واحد پیپلز پارٹی جو منشور میں بات کرتی ہے اس کو پورا کرتی ہے. تو الحمدللہ چیئرمین پیپلز پارٹی محترم بلاول بھٹو زرداری صاحب ہر جگہ پر اپنے منشور کو اجاگر بھی کر رہے ہیں. فارملی منشور آئیں گے لیکن اپنے منشور کو اجاگر کر رہے ہیں اور اپنی بات کر رہے ہیں, وہ عوام کی بات کر رہے ہیں. اور جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ پیپلز پارٹی اپنی کیمپین جو ہے وہ پازیٹیوٹی پہ چلائے گی, وہ نیگیٹیوٹی پہ نہیں چلائے گی. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ نفرت کی سیاست کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دفن کریں. جو ماضی کی نفرت کی الزام تراشی کی سیاست, ایک دوسرے کو نیچا دکھلانے کی سیاست, یا جو انتقام کی سیاست ہے, جس طریقے سے کچھ پولیٹیکل لیڈرز کو آپ ابھی بھی دیکھ رہے ہیں کہ ان کے بیانات میں, ان کے انٹرویوز میں انتقام آ رہا ہے کہ جی میرے ساتھ جس نے یہ کیا میں اس کو چھوڑوں گا نہیں. یا ایک جو پہلے تھا جس نے کہا کہ میں ساری دنیا کو جیل میں بھیجوں گا, وہ خود جیل میں پڑا ہوا ہے. تو وہ آج بھی وہ پولیٹیکل پارٹیز انتقام کی سیاست کر رہی ہیں. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی اس وقت ملک کا مسئلہ انتقام نہیں ہے, اس وقت ملک کا مسئلہ یہ نہیں ہے کس کو جیل میں ڈالنا ہے, کس کو کیا سزا دینی ہے. اس وقت لوگوں کا مسئلہ ہے کہ لوگوں کو روزگار کیسے ملے, اس مہنگائی کے اس طوفان سے لوگوں کو نکالا کیسے جائے, اس مہنگائی کے طوفان سے لوگوں کو ریلیف کیسے دیا جائے. تو وہ واحد ایجنڈا جو ہے وہ صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی کر رہی ہے. جو پازیٹیوٹی کی بات پاکستان پیپلز پارٹی کر رہی ہے, چاروں صوبوں کے لوگوں کو, پورے پاکستان کے ہر لوگوں کو, ہر مکتب فکر کو کے لوگوں کو جوڑنے کی بات پاکستان پیپلز پارٹی کر رہی ہے. باقی جماعتیں نیگیٹیوٹی پھیلا رہی ہیں. عوام کو اس وقت جڑنے کی ضرورت ہے, پاکستانیوں کو اس وقت متحد ہونے کی ضرورت ہے. پاکستان کو آگے ہمیں محبت کے پیغام پہنچانے ہیں, ہمیں بھائی چارے کے پیغام پہنچانے ہیں, ہمیں سب کو ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہونے کے پروگرام پہنچانے جس میں ہم پاکستان کو ترقی دلا سکیں, پاکستان کو مسائل سے حل نکال سکیں. اسی لیے ہی پیپلز پارٹی واحد جماعت ہے اس ملک میں جو کہ سب کو جوڑنے کی بات کر رہی ہے. تو اسی پہ ہی زیادہ میں ٹائم آپ لوگوں کا نہیں لوں گا. پیپلز پارٹی بھرپور طریقے سے اپنی الیکشن مہم چلائے گی انشاءاللہ تعالی. جس طرح محترمہ شیخ رحمان صاحبہ نے کہا کہ 27 دسمبر کو ایک عظیم و شان جلسہ جو ہمیشہ اپنی شہید قائد کو عقیدت پیش کرنے کے لیے کیا جاتا ہے وہ لاڑکانہ میں ہوگا, اور وہ ایک بھرپور پروگرام ہوگا. اس کے بعد پورے پاکستان کے ہر علاقے میں چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب, پوری پیپلز پارٹی کی قیادت وہاں جائے گی اور لوگوں کو یہی پیغام دے گی کہ پاکستان کو بچانے کے لیے, پاکستان کی عوام کو بچانے کے لیے سب متحد ہوں, سب آپس میں جڑ کر چلیں. تھینک یو. جی جی سوال یہ کہ جو لوگ اس الیکشن کے رائے فرار چاہتے تھے, جن کا بلاول صاحب نے کہا کہ ایک جیل نہیں جانا چاہتا اور دوسرا جیل سے باہر آنا چاہتا ہے, ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دوسرا یہ کہ یہاں کی اپوزیشن
जो कि आपके मुखालफिन है, उनके कहने पर सूबाई इलेक्शन कमिश्नर तब्दील हो जाते, तो आम तासर ये कि उनकी चलती आपकी नहीं चलती, इन दोनों पे जरा मसला। देखिए अरबाब अदा, आप बड़े चुपते हुए सवाल पूछते हैं। हकीकत यही है कि चलती या ना चले, पीपल्स पार्टी ने हमेशा मुश्किल हालात में मुकाबला किया है, चाहे वो इलेक्शन हो, चाहे वो आमिर हो, या जो भी सिचुएशन हो। हमारे खून से ही और सारी कुर्बानियों से यहाँ शमा जल रही है जमहूरियत की, और जो भी बची कुची है। और जो आप देख रहे हैं इलेक्शन का मुतालबा, देखिए लोग, आप याद करें कि कौन और मुतालबा कर रहा था, सिर्फ इसलिए कि उन्होंने वो कुर्बानियां नहीं दी हैं इलेक्शन। और इलेक्शन पहला कदम होता है, पहला प्रोसेस का हिस्सा होता है अमल का, ठीक है ना। उसके बाद ये सफर चलता है। तो जब पीपल्स पार्टी ने इतनी कुर्बानियां दी, अब भी हम इलेक्शन ही करवाने के लिए अफसोस से मैं कहूँगी इतनी जद्दोजहद करनी पड़ती। ये हम सबका आईनी हक है। और जहाँ तक लेवल प्लेइंग फील्ड और दूसरी जमातें हैं, वो तो हमारा बयानिया आपके सामने है और दूसरों का बयानिया आपके सामने है, ठीक है। आप खुद मुआवजा कर लें कौन क्या चाह रहा है और कौन क्या मांग रहा है। आखिर बात मैं ये कहूँगी कि देखिए, लेवल प्लेइंग फील्ड हो ना हो, हम तो इसकी बार बार तलब करेंगे और पब्लिकली करेंगे, क्योंकि हमें ये आता है, हमारा ये पुराना अमल है। चाहे आरओ इलेक्शन हो या कोई और आरटीएस हो, कुछ ना कुछ होता है, लेकिन हम फील्ड में रहते हैं। क्योंकि हम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद भी फील्ड में थे, मुश्किल हालात थे, तब भी सिक्योरिटी सिचुएशन का मसला था कि नहीं। और उससे पहले भी शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के वक्त में ये तंजीम हर हाल में मुकाबले में और जायज़ जमहूरी मुकाबले को यकीनी बनाने के लिए हरावल दस्ता होती है जी, तो हम करते रहेंगे। कामरान वो बताइए जी। बिल्कुल होगा और बिल्कुल मंशूर तैयार है, हमें पता है। लेकिन एक चीज़, बुनियादी बात हमें पता है और आपको भी पता होना चाहिए कि पीपल्स पार्टी जो है सबसे पहले मजलूम तबके की पार्टी होती है, उसी की हिमायत पहले होती है, फिर बाद में सबकी होती है। और इस वक्त मुल्क में मजलूम तबका सबसे ज़्यादा है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हिमायत उन्हीं की करनी है, लेकिन सबको साथ लेके चलना है। आपने मैसेज तो सुना होगा चेयरमैन बिलावल का, मुनफरिद है कि हम फिर भी जो भी हमें तकालीफ हैं, जो भी हमें शिकायत हैं, हम सबको साथ लेकर चलना चाहते हैं और जानते भी हैं, माजी में भी किया है, प्रूवन। चाहे वो जरदारी साहब और गिलानी साहब की हुकूमत हो, जिसमें 18वीं तरमीम कंसेंसस से आया हो, जिसमें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जैसा बुनियादी और जिसे कहते हैं लाइफ चेंजिंग प्रोग्राम आया हो, पाकिस्तान दुनिया में इसकी मिसाल और नहीं है। तो जितने भी बड़े बड़े प्रोग्राम्स आए हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मंशूर से आए हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़ियादत और विजन की वजह से आए हैं। तो आप फिक्र नहीं कीजिए, ज़रूर आपको एक बात सिर्फ ऐड कर दूं कि आज काश्तकारों के साथ होने वाले जुल्म पर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खड़ी है। आज जो लोगों के साथ ज्यादती हो रही है, उन्हें फर्टिलाइजर नहीं दिया जा रहा, उनके मसाइल नहीं सुने जा रहे, उनको हल नहीं किया जा रहा, आज हम पाकिस्तान के किसानों के साथ खड़े हैं। ये हमारी लाइफ लाइन है, एग्रीकल्चर ज़राअत हमारी लाइफ लाइन है। पीपल्स पार्टी के दौर में हम इतने खुद कफील थे कि हम एक्सपोर्ट कर रहे थे बम्पर क्रॉप को, लेकिन आज ये दौर है कि आज वही किसान जो हमें खिलाता है, हमारे ब्रेड बास्केट का जामिन है, उसको सहूलत नहीं मिल रही है और उसके साथ जुल्म हो रहा है। आपका सवाल था, एक यहाँ से ले लें, फिर ले लेना यहाँ से। कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो है जो फैसला दिया था, लाहौर हाई कोर्ट का फैसला जो है वो गलत करार दिया था और साथ ये भी कहा था कि जो है उनको ये समाप्त नहीं करनी चाहिए थी इसको ले। आज फिर जो है वो पेशावर हाई कोर्ट के अंदर उसी तरह की एक और जो है वो पिटीशन और समाज के लिए मुकर्रर कर दिया थी। मेरे ख्याल से जी देखिए, वो पीटीआई रहा है। देखिए, हमने पहले भी कहा है, कल तो सारे बयानात भी आ गए थे पार्टी की तरफ से और लोगों की तरफ से, हमारे क़यादत की तरफ से, हम कारकुनों की तरफ से खास तौर से रद्द अमल में, कि देखिए क्या चाह रही है पीटीआई इस वक्त। ताखीरी हरबे जो हैं
وہ اب اس کا وقت نہیں رہا ہے. پلیز اب ملک کو اور ملک کے امن کو مزید قربان نہ کریں اپنے سیاسی جو بھی آپ کے مسئلے مسائل ہیں اور مقاصد ہیں, جو کبھی کبھی دیکھیے میں کہنا نہیں چاہتی لیکن پھر مذموم لگنے لگتے ہیں یہ. اور دوسری بات یہ کہ کہاں کہاں یہ جائیں گے. دیکھیے سپریم کورٹ جو ہے اس نے ایک فائنل بات کر دی ہے, اب جہاں بھی وہ بات جائے گی وہ کوئی بدلے گا تو نہیں نا وہاں سے فیصلہ. تو یہ تاخیری حربے ہم نے ماضی میں بھی دیکھیں. افسوس ہے کہ تنظیمیں کر رہی ہیں لیکن جس نے جمہوری سیاست کرنی ہے وہ یہ نہیں کریں گے. وہ ان کو عوام بھی جج کر رہی ہے. جی عوام بھی اس وقت جج ہے اور جوری ہے کہ کون کیا چاہ رہا ہے اور کون کدھر جا رہا ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ فلاں نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں, ایسے تو نہیں ہو سکتا نا. ہم آخر مشکل حالات میں لڑتے رہے ہیں. تو اب آپ خود ہی دیکھ لیجئے جب چیف جسٹس نے انٹر کورٹ میں کر دیا ہے, انہوں نے کل عدم کیا, یہ ان یوزول اسٹیپ ہے, بہت ہی غیر معمولی ہے. نہیں تو بات تو ہو گئی نا. اور کتنا حافظ آپ کر لیں. ایک میں آپ کا ایک ایڈ صرف کر دوں, شہری صاحبہ نے بالکل آپ کو ایکسپلین کیا ہے. صرف ایک بات جو بڑی میں سمجھتی ہوں کہ تسلی بخش ہے کہ اعلیٰ عدلیہ نے جو کنسرنز ہیں الیکشن کے حوالے سے اس پر بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کہا ہے کہ باقاعدہ کام کیا جائے اور سنا جائے. اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان جو کہ آئینی ادارہ ہے وہ لوگوں کی جینوائن کنسرنز کو سن کے انہیں ایڈریس کرے تو کسی کو عدالت سے رجوع کرنے کی ضرورت ہی نہ پڑے. کیونکہ پنجاب میں من پسند پوسٹنگ ٹرانسفر کا سلسلہ چل رہا تھا ایک سیاسی جماعت کی جانب سے, لہٰذا دوسری سیاسی جماعت اس کے خلاف چلی گئی لوور ہائی کورٹ. اب یہ فیصلے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے حل کرنے ہیں وہ اگر کوئی اور فورم حل کرتا ہے تو ہمیں اس لیے تکلیف ہوتی ہے کہ ہم جمہوری کارکن ہیں. ہم اداروں کو آئینی طور پر جو ان کا رول ہے وہ کرتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں. اس لیے پیپلز پارٹی نہیں جاتی عدالتوں میں, وہ پھر بھی اس ادارے کو کہتی ہے کہ اپنا کام کرو اور الیکشن ملک میں صاف شفاف منصفانہ کراؤ جو آپ کی ذمہ داری اور مین ڈیوٹی ہے. یہ سمپل بات ہے. حافظ آپ کر لیں, پھر منظر بھائی ایک حافظ کر لیں. کیا پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ وہ اپنی اس مقابلے میں اس عمل میں سیاسی جدوجہد میں کامیاب ہوئی ہے؟ اس بار اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کردار نہیں ہوگا انتخابات میں؟ دیکھیے اس وقت پیپلز پارٹی نے واضح طور پر بار بار اپنا موقف دیا اور ہم نے شروع ہی اس بات سے کیا کہ چیئرمین بلاول کا موقف اب ایک حقیقت بننے والا ہے. وہ یہ ہے کہ اور بہت سمپل اور معصوم سا آئینی جمہوری مطالبہ ہے. کوئی ایسی اتنی بڑی بات نہیں ہے کہ ہم الیکشن مانگیں, یہ حق ہوتا ہے, یہ ایک آئینی حق ہے. تو جو بھی سامنے کھڑا ہوگا وہ تو ایکسپوز ہی ہوگا نا. پیپلز پارٹی کا کسی سے اس وقت بار بار چیئرمین بلاول اپنی تقاریر میں اپنے ہر اجلاس میں کہہ رہے ہیں کہ میں چاہ رہا ہوں کہ میرا تو جو اس وقت کانفلکٹ ہے, وہ کہتے ہیں کہ میرا جتنا بھی سرمایہ لگا ہوا ہے وہ عوام میں ہے اور ہم جو بھی اس وقت کس کے خلاف ہیں, کسی پارٹی کے خلاف بھی نہیں ہیں. ہم اس وقت مخالف ہیں تو انفلیشن, افراط زر, غربت, بے یقینی اور جو لوگوں کی اس وقت معاشی بدحالی ہے. تو یہ بہت کلیئر اور اسٹیٹسمین لائک میسج ہے. دیکھیے یہ اور کیونکہ آج کل جو ملک میں حالات ہیں وہ اتنے پولرائز ہوئے ہیں, اتنی ایک تفریق کی سیاست بن گئی ہے اور لوگ اتنا اس وقت نفرتوں کے کاروان میں گھس گئے ہیں کہ جہاں الیکشن کا ماحول ہوتا ہے وہاں تو پارٹیاں جھنڈے گاڑتی ہیں, جلسے جلوس میں باتیں کرتی ہیں, منشور فرق ہوتا ہے. لیکن یہاں کیونکہ ملک میں اتنے نازک حالات ہیں, چیئرمین بلاول بار بار کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے میرا جھگڑا انفلیشن سے ہے, غربت سے ہے, افراط زر سے ہے, بدحالی سے ہے, معاشی بدحالی سے. تو یہ واضح طور پر لوگوں جو اس وقت تکالیف میں ہیں ان کو تقویت دینا ہوگی. آئی تھنک اوکے بڑی مہربانی منظر. جی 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 نہیں آپ کی مہربانی منظر. آپ کو اللہ آپ کو زندگی میں بہت جگہ پہنچ چکے ہیں آپ. جیسے الیکشن ہوں گے صرف جو تصویر
बदल जाएगी। तस्वीर से मुराद ये थी उनकी कि RTI सिस्टम बैठेगा और कप्तान की जगह मियां साहब की तस्वीर आ जाएगी। इस तरह हुआ इलेक्शन, तो आप नताइज कबूल करेंगे आप लोग? ये देखिए, एक तो पहले आपका सवाल कबलज वक्त है। ये क्यों हम सोचते हैं कि नताइज X होंगे या Y होंगे? हमें सोचना है, हमें अपना काम करना है और हमें उम्मीद की किरण बनना है अवाम के लिए। तो पहले से हम क्यों कहें कि नताइज ऐसे होंगे वैसे होंगे? इंशाल्लाह पीपल्स पार्टी फातेह होगी, चेयरमैन बिलावल वजीर आजम बनेंगे। आप बोले ना कदम बढ़ाओ जी, कदम तो बढ़ाने दें। लास्ट क्वेश्चन, प्लीज लास्ट क्वेश्चन। हाँ, नहीं, बिल्कुल तहफ़्फ़ुज़ात 3 दफ़ा कहा है अभी कि तहफ़्फ़ुज़ात हैं और इनको बार बार रिपीट भी किया है। लेकिन हम और इस वक्त सूरत हाल पर ये भी जायजा लेंगे कि कौन क्या करता है, और इलेक्शन कमीशन को हमने बार बार बावर भी किया है कि जी कोई हमें ऊंच नीच नजर आए तो हम आपके दरवाजे पर खटखटाएंगे और जोर से खटखटाएंगे। तो ये तो खदशा किसी का गया नहीं है। हमारा कोई हैंड पिक्ड यहाँ लोग नहीं लगे हैं, जहाँ लगे हैं उसकी तो बात बार बार की गई है। वो ठीक है, वो एक वर्डिक्ट आया, वो इलेक्शन को डिले करने के रोकथाम से आया ना, कि रोकें। अब कल को कोई कह दे कि जी वेदर खराब है या कोई और सिचुएशन है, तो इसका ये नहीं मतलब है कि हम इलेक्शन से भागेंगे। हमारे रिजर्वेशंस वहीं के वहीं हैं और कतन नहीं हटे, लेकिन हम इलेक्शन से भाग भी नहीं सकते। हम हर मुश्किल हाल में सामने मुकाबला करते हैं और करते रहेंगे इंशाल्लाह। थैंक यू।